کہ ایک روز امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما آپ بیمار تھے آکال صلاحت و السلام سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر صحابہ کے ہمراہ عیادت کے لیے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے گئے وہاں دیکھا عیادت فرمائی تو مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ علی تم لوگ ان کی صحتیابی کے لیے کوئی نظر مان لو تو مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدہ فاطمۃ الظہرا علیہ السلام اور آپ کی جو خادمہ تھی سیدہ فضا آپ تینوں نے تین تین روزوں کی نظر مان لی کہ اللہ پاک اگر ان دونوں شہزادوں کو صحت یاب فرمائے گا تو ہم تینوں تین تین روزے رکھیں گے اللہ پاک نے جب امام حسن اور امام علی مقام امام حسین کو شفا عطا فرما دی تو روزے رکھنے کا وقت آیا تو گھر پر کچھ نہیں تھا تو مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک یہودی شمعون کے نام سے ایک کاروباری تھا آپ اس کے باغ میں تشریف لے گئے ایک روایت کے مطابق آپ نے اس سے قرض لیا دوسری روایت کے مطابق کہ صبح سے شام تک اس کے باغ میں مزدوری کی اور تین سا جو تین سا جو کے برابر وہ اجرت لے کر گھر لوٹ آئے اور فاطمہ تو زہرہ علیہ السلام نے ایک سا سے پہلے دن کے افطار کے لیے پانچ افراد گھر میں تھے تو پانچ روٹیاں بنائیں ابھی افطار کرنے ہی والے تھے سب کہ باہر سے ندا آئی اور کہا کہ اے تائیدارِ کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں میں مسکین ہوں مجھے کھانے کو کچھ دو آپ نے بغیر افطار کیے وہی پانچوں روٹیاں اٹھا کر اس مسکین کو دے دی اور خود سب خالی پانی سے افطار کر کے بھوکے سو گئے اگلے دن پھر خالی پیٹ روزہ رکھا اور اگلے افطار کے وقت پھر دوسرا سا جو کا جو بچا تھا اس سے آپ نے پانچ روٹیاں سیدہ نے اور بنائیں اور پھر اسی طرح کھانے کے لیے رکھیں اور بیٹھے اتنی دیر میں پھر باہر سے ندا آ گئی کہا کہ اے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر والو میں بھوکا ہوں میں یتیم ہوں تو مجھے کچھ دے دو تو آپ نے پھر دوسرے دن یعنی فورٹی ایٹ گزر چکے ہیں کہ کچھ نہیں کھایا وہ پھر پانچوں روٹیاں اٹھا کے اس یتیم کو دے دیں پانی سے پھر افطار کر کے سو گئے اور تیسرا دن اب چڑھ گیا اور صبح پھر خالی پیٹ روزہ رکھ لیا اور رکھنے کے بعد جب افطار کا وقت آیا پھر وہی آخری جو جو کا سا بچا تھا اس سے بھی پانچ روٹیاں بنا کر سامنے رکھ لیں جیسے ہی تناول فرمانے لگے تو دروازے پر پھر ندا آئی کہ اے مصطفیٰ کے گھر والو صلی اللہ علیہ وسلم میں قیدی ہوں میں بھوکا ہوں مجھے کچھ کھانے کو دو تو بہتر گھنٹے گزر چکے تھے اور آپ نے پھر پرواہ کیے بغیر خانوادہ رسول نے وہ پھر پانچوں روٹیاں اٹھا کر اس قیدی کو دے دی اور پانی سے تیسرے دن بھی افطار کر لیا یہ قربانی اور عصار والے لوگ تھے سیدہ کائنات خود ایسی تھی مولا علی شیر خدا ایسے تھے حسنین کریمین ایسے تھے اب بہتر گھنٹے بھوک کی کیفیت سے اگلے دن چھوٹے بچے امام حسن امام حسین بھی اب نکاہت کا شکار ہو گئے بھوک سے اگلے دن مولا علی شیر خدا شہزادوں کو آقا علیہ السلام سے ملوانے کے لیے لے گئے تو حضور نے دیکھا شہزادوں کے چہرے بھوک سے اترے ہوئے ہیں حضور نے مولا علی شیر خدا سے معاجرہ پوچھا آپ نے کہا تو یہ دیکھ کر آپ ان کے ساتھ ہی چل پڑے اور سیدہ کائنات کے پاس آ گئے تو دیکھا سیدہ کائنات کا پیٹ اپنی کمر سے بھوک کی وجہ سے لگ چکا تھا اس کے باوجود بھی اپنے گھر میں آپ نے ایک چھوٹی مسجد بنا رکھی تھی جہاں ہر وقت عبادت میں مشغول رہتی آپ وہاں پر اللہ کی حضور عبادت میں مصروف تھی محراب میں تھی عبادت میں آقا علیہ السلام نے جب ان کی کیفیت دیکھی تو آپ کی آنکھیں نم ہو گئیں آپ دیدہ ہو گئیں اتنی دیر میں جبرائیل امین آسمانوں سے زمین پر اتر آئے اور آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت نے ایک آیت بھیجی ہے آپ کے اہل بیت اتھار کے لیے اور اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے بندگان خاص وہ ہیں جو اپنی نظریں پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی سختی خوب پھیل جانے والی ہے اور اپنا کھانا اللہ کی محبت میں خود اس کی طلب اور حاجت ہونے کے باوجود اشار کر دیتے ہیں محتاجوں کو یتیموں کو اور قیدیوں کو کھلا دیتے ہیں تین دن اسی ترتیب سے یہ لوگ مانگنے آئے تھے اور انہوں نے عطا کر دیا تھا اللہ پاک کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ پاک نے اسی ترتیب سے جیسے کہ پوری ڈائری نوٹ ہو رہی ہے اتار دیا کہ ہاں میں دیکھ رہا تھا پہلے دن تم نے مسکین کو دے دیا دوسرے دن یتیم کو دے دیا تیسرے دن قیدی کو دے دیا تو فرمایا کہ محتاجوں کو یتیموں کو اور قیدیوں کو عطا کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تو محض اللہ کی رضا کے لیے تمہیں کھلا رہے ہیں نہ تم سے کسی بدلے کے خواستگار ہیں اور نہ شکر گزاری کے خواہش مند ہیں ہمیں تو اپنے رب سے اس دن کا خوف رہتا ہے جو چہروں کو نہایت ہی سیاہ اور بدنما کر دینے والا ہے تو اللہ پاک نے ان کے اس مبارک عمل کو اتنا پسند فرمایا کہ یہ آیت مبارکہ نازل فرما دی اور آقا علیہ والسلام نے خوش ہو کر سیدہ کائنات سے فرمایا کہ اے میری بیٹی خوش ہو جا اللہ پاک نے تیرے لیے یہ آیت بھیجی ہے تیرے اس عمل کو اللہ نے اتنا پسند فرمایا ہے یہ ہماری سیدہ کائنات ہے یہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمت و زہرا ہے یہ ان کی شانیں ہیں جو اللہ پاک نے عطا فرمائی یہ کوثر مصطفیٰ ہے